अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनह व फिल आखिरति हसनह व क़ीना अज़ाबन नार। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बल आलमीन। वस्सानी अल मशहूर व हुवा अल मुस्तफ़ीज़ु अला राइन वस्सालिस अल अज़ीज़ व लैसा शर्तन लिस्सहीह खिलाफ़न लिमन ज़अमहू। वर्राबि अल गरीब व कुल्लुहा सिवल अव्वली अहादुन। तो आज तक हमने जो पढ़ा इस पहले दरस में वो था मुतवातिर किसको बोलते हैं। फरमाते हैं मुतवातिर के बाद हमारे पास जो आता है वो है अहाद। वस्सानी अल मशहूर, दूसरा जो है वो मशहूर है। और वह हुवल मुस्तफीज अला राइन, और वो कुछ लोगों के नजदीक जो है, कुछ उलमा के नजदीक, जो कुछ मुहद्दिसीन के नजदीक जो है उसका दूसरा नाम मुस्तफीज है। अला राइन, ये किसी राय के मुताबिक कुछ लोगों के यहाँ उसका दूसरा नाम, मशहूर का दूसरा नाम मुस्तफीज है। फिर फरमाते हैं वस्सालिस, और तीसरा जो है अल अजीज, उसको अजीज बोलते हैं। वलाइसा शर्तन लिस्सही, और सही के लिए कोई शर्त नहीं है। खिलाफ लिमन ज़अमहू, यानी जैसे कि कुछ लोगों का कहना है, यानी वो कहते हैं कि सही जो है, अजीज ही जो है उसके लिए शर्त है कि वो सही होती है। इसके बाद फरमाते हैं वर्राबी अल गरीब, और चौथी जो किस्म है वो गरीब की है। वकुल्लुहा, और ये सारी की सारी जो किस्म है, सिवल अव्वल, पहले को छोड़ के, अहादुन, अहाद है। तो ये इसका कुछ लफ्जी तर्जमा था। अब हमें आज जो पढ़ना है वो ये है कि हदीस के हमने दो अकसाम किए हैं, एक मुतवातिर और दूसरा अहाद। अब मुतवातिर को किस्में हमने कल पढ़ी कि मुतवातिर की दो किस्में हैं। मुतवातिर में 4 शर्तें होती है और उसकी दो किस्में हैं। पहली किस्म मुतवातिर लफ्जी और दूसरी किस्म मुतवातिर मानवी, यानी मानवी एतबार से मुतवातिर, और दूसरी पहली किस्म लफ्जी एतबार से। अब हम आज पढ़ रहे हैं अहाद। अहाद किसको बोलते हैं? अहाद की अगर हम डेफिनेशन देखें तो हम कहेंगे जो हदीस मुतवातिर नहीं है वो अहाद है। जो हदीस मुतवातिर नहीं है वो सारी की सारी अहादीस जो है वो अहाद है। तो या इस तरह हम कह सकते हैं, अगर अहाद को डिफाइन करना है तो हम कह सकते हैं हुआ मा लम यजमा शुरूतुल मुतवातिर, जिसमें मुतवातिर की शुरूत न पाई जाते हो, या दूसरे मा खला अन शुरूतिल मुतवातिर, जो खाली हो मुतवातिर की शर्तों में से, यानी जिसमें मुतवातिर की शर्तें पूरी ना होती हो, उस हदीस को हम अहाद कहते हैं। अब अहाद के हमारे पास 3 किस्में हैं, यानी जो उनने पहले यहाँ कहा था जब उसमें औमा हसरिन, अगर हसर है बिमा फौकल इस्नाइन, 2 से ज्यादा, तो वो क्या है? तो वो मशहूर है। औ बिहिमा, 2 है तो वो क्या है? अजीज है। औ बिवाहिद, अगर एक है तो वो हदीस जो है गरीब है। अब मैं इसको अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करता हूँ। सबसे पहले हमारे पास जो अहाद की 3 किस्में हैं, और मुस्तफीज जो है ये कोई अलग किस्म नहीं है बल्कि एक खास नाम है, उसको मैं डिफाइन करूंगा कि मशहूर और मुस्तफीज में क्या फर्क है।
سب سے پہلے ہم نے متواتر کو پڑھا، متواتر کے بعد ہمارے پاس احاد کی 3 قسمیں، یعنی احاد وہ ہے جس میں متواتر کی شرطیں پوری نہ پائی جاتی ہو. تو اس میں ہمارے پاس عدد کے اعتبار سے جو حدیث جس کے راوی کسی بھی جگہ 2 سے زیادہ ہو اور تواتر کے حد تک نہ پہنچتے ہو، اس حدیث کو ہم بولتے ہیں یہ مشہور ہے. یہ مشہور کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ مشہور کی ڈیفینیشن ہے ما کان محصورا بما فوق اثنين، یعنی جو محصور ہو 2 سے زیادہ، ثلاث فصاعد، یعنی 3 سے زیادہ ہو، 3 یا 3 سے زیادہ، لیکن نہ بشرط، اس میں ایک شرط نہ ہو کہ یعنی وہ تواتر کے حد تک نہ پہنچتا ہو. اسی طریقے سے کچھ علماء نے اس کی ڈیفینیشن اس طرح بیان کی ہے ما رواہ ثلاثۃ فاکثر، جس کو 3 راوی نے روایت کیا ہو یا 3 سے زیادہ، فی کل طبقۃ، ہر ایک طبقے میں، ما لم یبلغ حد التواتر، مگر وہ تواتر کے حد تک نہ پہنچتا ہو. جس طرح نظر نظر میں یہ تعریف جو ہے انہوں نے کی ہے، یعنی وہ حدیث جو حدیث کیا ہے جس میں 2 سے زیادہ ہو مگر وہ حدیث ہر طبقے میں کم سے کم 3 ہو اور حد تواتر تک 3 یا 3 سے زیادہ مگر تواتر کے حد تک نہ پہنچتی ہو. اس کی مثال ہمارے پاس بہت سارے احادیث ہیں. مثال کے طور پر جس طرح صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ایک حدیث ہے جس کو امام بخاری نے بھی نقل کیا ہے اور امام مسلم رحمہ اللہ نے بھی نقل کیا ہے، اور اس طرح ہے ان اللہ لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من صدور العلماء ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ جو ہے علم کو لوگوں کے دلوں سے نہیں نکالیں گے، یعنی جو علماء ہیں جنہوں نے علم حاصل کیا ہے تو اس کو اس طریقے سے ان کے دلوں سے نہیں نکالا جائے گا، ولیکن یقبض العلم بقبض العلماء، بلکہ وہ علم کو اللہ تعالیٰ اس طرح قبض کریں گے، یعنی جب علماء لوگ انتقال کریں گے تو علم ختم ہو جائے گا. حتیٰ اذا لم یبقی عالما، اور یہاں تک کہ کوئی عالم پیچھے بچا ہوا نہیں رہے گا تو لوگ جو ہے جہلا کو اپنا امام بنائیں گے اور پھر وہ ان سے سوال پوچھیں گے اور وہ فتویٰ دیں گے علم کے بغیر، اور خود بھی وہ جو ہے گمراہ ہوں گے اور دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے. تو یہ حدیث جو ہے یہ حدیث ہمارے یہاں مشہور ہے، یعنی مشہور اصطلاحی، ایک مشہور غیر اصطلاحی ہوتی ہے، مگر ہم غیر اصطلاحی کی بات نہیں کر رہے کیونکہ ہم اس وقت پڑھ رہے ہیں مصطلح حدیث. تو یہاں اصطلاحی جو ہے مشہور وہ نہیں جو لوگوں کے درمیان مشہور ہے، بلکہ وہ ما رواہ ثلاثۃ فاکثر، جس کو 3 یا 3 سے زیادہ نے روایت کیا ہو، فی کل طبقۃ، ہر ایک طبقے میں، اور وہ تواتر کے حد تک نہ پہنچتا ہو. تو اس کی مثال کے طور پر اگر ہم دیکھیں یہ حدیث جو ہے نبی کریم نے بیان کی ہے، ان سے 3 صحابہ نے بیان کی، 4 صحابہ نے بیان کی ہے. عبداللہ بن عمر نے بیان کی ہے، ابو ہریرہ نے بیان کی ہے، زیاد بن لبید نے، اور عائشہ رضی اللہ عنہا نے، یعنی ان 4 نے حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کی ہے. اور ان 4 سے عبداللہ بن عمر سے عروہ نے بیان کی ہے، ابو سلمہ نے بیان کی ہے، سالم بن ابی جاد نے کیا ہے، اور عروہ نے کیا، یعنی کل 3 لوگوں نے ان 4 لوگوں سے حدیث روایت کی ہے. پہلے میں 4 راوی ہے، دوسرے میں 3 ہے، پھر ان 3 سے ہشام بن عروہ نے بیان کی ہے، زہری نے، عامش اور موسیٰ بن عقبہ نے. تو اس روایت میں بھی ہم 4 دیکھتے ہیں اس طبقے میں بھی. اس کے بعد ہم ان 4 سے دیکھتے ہیں کہ ان سے روایت کرتے ہیں مالک، جریر، علا بن سلیمان، امام وقی اور عبداللہ بن سعید، 5 راوی کرنے والے ہیں اس طبقے میں. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں اس کو ابن ابی اویس، قتیبہ بن سعد، محمد بن عمر، عبداللہ اپنے باپ سے، اور بکر بن صدقہ، یہ 5 لوگ اس کو روایت کرتے ہیں. پہلے میں 4، پھر 3، پھر 4، پھر 5، پھر 5، اور آخر پر اس کو روایت کرتے ہیں بخاری روایت کرتے ہیں، مسلم روایت کرتے ہیں، امام طبرانی روایت کرتے ہیں، امام احمد روایت کرتے ہیں، خطیب بغدادی روایت کرتے ہیں، اور بہت سارے علماء اس کو بیان کرتے ہیں. تو اگر ہم بخاری کے حوالے سے لے لیں تو یہ حدیث پہلے 5 اس میں ایک طبقے میں 5 ہے، پھر 5 ہے، پھر 4 ہے، پھر 3 ہے، پھر 4 ہے. تو آپ دیکھو گے کم سے کم 3 ہے، کم سے کم 3 ہے. تو ایسی حدیث کو ہم مشہور بولتے ہیں، یعنی وہ حدیث جس کو روایت کرنے والے کسی بھی طبقے میں کم سے کم 3 ہو، ایسی حدیث کو ہم
مشہور بولتے ہیں. اگر زیادہ ہو، کسی میں 30 زیادہ بھی ہو، 4 بھی ہو، 5 بھی ہو، 10 بھی ہو، اس سے کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے. مگر یہاں پر ہم جو کم سے کم دیکھ رہے ہیں، جب ابو عبداللہ بن عمر سے، ابو ہریرہ سے، زیاد بن لبید سے اور عائشہ سے 3 شخص بیان کر رہے ہیں، عروہ، ابو سلمہ اور سالم. تو یہ 3 شخص روایت کرتے ہیں. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ اس میں 3 ہے یا 3 سے زیادہ، فی کل طبقۃ من طبقات السند، سند کے ہر طبقے میں سے. تو ایسی حدیث کو ہم بولتے ہیں یہ مشہور ہے. پھر فرماتے ہیں وَهُوَ الْمُسْتَفِيضُ عَلَى رَائِن، اور کسی رائے کے مطابق یہ مستفیض بھی ہے. اب مستفیض کے بارے میں ہمارے پاس علماء کا یہ ہے کہ مستفیض کے بارے میں ہمارے پاس علماء کے 3 اقوال ہیں. پہلا قول مشہور کا دوسرا نام مستفیض ہے، اور مستفیض مشہور ہی ہے. یعنی جس کو مشہور بولتے ہیں اس کو کچھ لوگ مستفیض بولتے ہیں، اور جو مستفیض ہے وہی مشہور ہے. یعنی یہ مترادف ہے، دونوں ایک ہے یا مرادف ہے. دوسرا ہے اس میں اور اس میں ایک فرق ہے، یہ اس سے خاص ہے. خاص کیا ہے کہ مستفیض میں جو ہے ہر میں ایک ہی روایت ہوتی سوا. یعنی اس کی شرط یہ ہے کہ اگر پہلے میں 4 ہے طبقے میں، دوسرے میں بھی 4 ہوں گے، تیسرے میں بھی 4 ہوں گے، چوتھے میں بھی 4 ہوں گے، یعنی آخر تک 4 ہی ہوں گے. جو طبقات میں نمبر ہوگا وہ کامن ہوگا، چاہے 4 ہو، چاہے 3 ہو، چاہے 5 ہو، چاہے 6 ہو، چاہے 7 ہو، یعنی جو تعداد ہوگی وہ برابر کی برابر ہوگی. تو اس حدیث کو جو ہے مستفیض کہتے ہیں. اور دوسری ہے یعنی ایسا نہیں ہے جو قول ثانی ہم نے بیان کیا کہ مستفیض. اور جنرلی اگر یاد رکھا جائے تو مستفیض اور مشہور کو ہم 2 طریقوں سے استعمال کرتے ہیں. کبھی مشہور اور مستفیض ایک ہی معنی میں استعمال ہوتے ہیں. البتہ اگر آپ کو یہ کوئی کہے کہ مشہور اور مستفیض میں کیا فرق ہے، تو آپ یہ کہو گے مشہور جو ہے اس میں کم سے کم راویوں کی تعداد 3 ہوتی ہے یا 3 سے زیادہ، مگر الگ الگ ہو سکتی ہے. جبکہ مستفیض میں خود شیخ صاحب فرماتے ہیں بأن المستفیض یکون فی ابتدائہ و انتہائی سواء، یعنی برابر ہونا چاہیے. سواء، میں غلط پڑھا، سواء، یعنی سوا کہتے برابر ہو. یعنی چاہے پہلے سے سند سے لے کر آخری سند کے ہر طبقے میں جو نمبر ہوگا وہ برابر ہوگا، چاہے 3 3 ہو، چاہے 4 4 ہو، چاہے 5 5 ہو. مگر کچھ علماء اس کو کہتے ہیں کہ یہ ایک ہی قسم کی حدیث ہے، مشہور اور مستفیض ہے. اگر یہ تفریق مانی جائے، اگر اس ڈفرینس کو مانا جائے جو انہوں نے کی ہے کہ جو متواتر ہے یہ مشہور ہے اس میں کچھ بھی راوی ہو سکتے ہیں زیادہ، اور اس میں جو ہے مستفیض میں ایک نمبر کامن ہوتا ہے، چاہے 4 ہو، چاہے 3 ہو، چاہے 5 ہو. تو اس اعتبار سے ہم یہ کہتے ہیں کہ مشہور جو ہے وہ زیادہ جامعہ ہے، زیادہ کامن ہے مستفیض سے. یعنی وہاں مستفیض جو ہے مشہور کی ایک خاص قسم ہے. کون سی قسم؟ جس میں ایک کامن نمبر ہوتا ہے، سوا ہوتا ہے، یعنی ایک کامن نمبر، چاہے 3 ہو چاہے 4 ہو. اب ہمارے پاس مشہور کے بارے میں اور بھی کچھ چیزیں ہیں جس کو ہم اب بیان کریں گے. پہلی چیز یہ ہے کہ مشہور کے بارے میں ہم نے یہ بات کی ہے کہ مشہور جو ہے یہ مصطلحی مشہور ہے، اصطلاحی مشہور، اس میں یہی چیزیں ہوتی ہیں. البتہ کچھ حدیثیں جو ہے وہ مشہور لوگوں کے درمیان ہوتی ہے، مگر ضروری نہیں کہ وہ حدیثیں سچ میں مشہور ہو. جس طرح مطلب فقہا کے درمیان ایک حدیث مشہور ہے، ابغض الحلال الی اللہ طلاق، اللہ کے نزدیک جو سب سے بدترین عمل، جائز عمل، حلال عمل ہے وہ طلاق ہے. تو اس حدیث کو جو ہے بہت سارے لوگوں نے روایت کیا، جس طرح امام حاکم نے اس کو جو ہے اپنی کتاب میں روایت کیا ہے. اسی طرح اگر دیکھا جائے بہت ساری چیزیں ہیں مشہور لوگوں کے درمیان. جو حدیث مشہور ہے وہ ہے العجلۃ من الشیطان، جلدی جو ہے شیطان کی طرف سے. اس کو امام ترمذی اور نے نقل کیا اور اس کو حسن کہا. تو یہ ہم اس مشہور کو ڈسکس نہیں کریں گے لوگوں میں مشہور کیا ہے. کچھ حدیثیں بہت مشہور ہوتی ہے مگر ہمارا تعلق ان احادیث سے نہیں ہے، بلکہ ہمارا تعلق ان احادیث سے ہے جو اصطلاحی مشہور ہے. تو ہم نے ان کے بارے میں کہا کہ جو ہم نے آپ کے سامنے حدیث رکھی ان اللہ لا یقبض العلم انتزاعا، تو وہ حدیث جو ہے مشہور ہے. اب اس پر کچھ کتابیں جو ہے وہ بہت ہی مشہور ہے. امام سخاوی کی ایک کتاب ہے، اس کا نام ہے المقاصد الحسنہ
फी मश्तरा अलैहि अलसिना, यानी वो किताबें जो इमाम सखावी की हैं इसमें भी है, मगर जनरली जो ये किताबें हैं ये मशहूर जो है ये लोगों की जुबानों पर है, टेक्निकली मशहूर जो है हमारे पास नहीं है। अब मशहूर का हुक्म क्या है? मशहूर में सही भी है, मशहूर में हसन भी है, और मशहूर में ज़ईफ भी है, और मशहूर में मौजू भी है। तो जो हदीस मशहूर होगी तो उसके हुक्म के बारे में हम क्या कहेंगे? हम ये कहेंगे कि इसमें सही भी हो सकते हैं, हसन भी है, और ज़ईफ भी है, और मौजू भी, यानी मकबूल अहादीस भी हसन हो सकती है, मशहूर हो सकती है, और मरदूद भी। तो ये मशहूर के बारे में हमने पहली बात की। तो मशहूर, अगर मुझे लगता है इंशाल्लाह अगर कोई सवाल होगा वो आखिर में ले लेंगे हम। तो मशहूर वो है, मैं लास्ट रिपीट करता हूँ मशहूर के बारे में, जिसको रिवायत करे 2 से ज्यादा, या दूसरे अल्फाज में जिनको रिवायत करे 3 या 3 से ज्यादा, वो हदीस जो है वो मशहूर है। और अगर ये तादाद हर तबके में बराबर है तो उस हदीस को हम मुस्तफीज कहते हैं, और इसकी मिसाल मैंने आपके सामने रख दी। दूसरी हदीस जो हमारे पास है उसको हम बोलते हैं वत्तालिस, उस एतबार से तीसरी, मगर इस एतबार से दो, अहद की दूसरी किस्म, वो अजीज है। वलैसा शर्तन लिस्सही, यानी कुछ लोग कहते हैं कि सही की एक ही शर्त है, वो क्या है? वो यही है कि ऐसी हदीस जो है हम उस हदीस को मानेंगे जो हदीस अजीज होगी। ये कौल किसका है? ये असल में एक मुअत्तजिला में एक इमाम थे, उनका नाम था अबू अली अल जुबाई। अबू अली अल जुबाई जो कहते थे, वो कहते थे कि ये जो है ये शर्त है इसके लिए, यानी अजीज जो है, अजीज के लिए, अजीज जो है ये सही के लिए शर्त है, ये कम से कम हदीस जो है अजीज होनी चाहिए, उसका मतलब गरीब नहीं होनी चाहिए, ये कम से कम शर्त उन्होंने लगाई थी, जिसको है उसी का ये रद्द करते हैं। खिलाफत लिमन ज़अमहु, यानी जिन लोगों ने बात कही है ये बात जो है ये बात सही नहीं है। वो कहते थे कि बहुत सारी चीजें उन्होंने भी कहती थी, उनका जो है अकीदा है, असल में अगर हम देखेंगे कि इस बारे में उनका जो है अकीदा ही अलग है इल्म हदीस के बारे में मुअत्तजिला का, जैसे कि इंशाल्लाह आगे पढ़ेंगे वो कभी कि उनका इस बारे में अकीदा क्या है। तो दूसरी किस्म जो हमारे पास है वो अजीज है। अजीज किस हदीस को बोलते हैं? अगर हम अजीज की इस्तिलाही डेफिनेशन देखें तो उन्होंने कहा है जिसमें अल्लाह यकील रुवातुहु अलल इस्नाइन फी जमी तबकात सनद, यानी 2 से कम रावी ना हो, यानी कोई ऐसी हदीस जिस हदीस में 2 से कम रावी ना हो किसी भी जगह, ऐसी हदीस को अजीज कहते हैं। यानी अगर मैं इस तरह कहूं 2 या 2 से ज्यादा वो मशहूर है, 2 है तो अजीज है, 1 है तो गरीब है, जो इनने 2 लफ्ज में यहाँ कहा था। क्या कहा था? औ मा हसरिन बिमा फौकल इस्नाइन, यहाँ देखिए आप, औ मा हसरिन बिमा फौकल इस्नाइन, जो 2 से ज्यादा है वो क्या है? वो मशहूर है। औ बिहिमा, या 2 है तो वो क्या है? अजीज है। औ बिवाहिद, या 1 है तो वो हदीस जो है वो हदीस गरीब है। अब अजीज की डेफिनेशन क्या है? अजीज की डेफिनेशन ये है जिसको रिवायत करे 2, जिसको रिवायत करे 2, ये अक्ल होता है। स्क्रीन शो नहीं हो रही है, यहाँ तो स्क्रीन शो हो रही है, यहाँ तो हो रही है, अपना नेटवर्क चेक करो, यहाँ स्क्रीन शो हो रही है। तो अजीज किस हदीस को बोलेंगे? जिसको रिवायत किया हो 2 ने, तो ऐसी हदीस को है कम से कम 2 रावी कहीं पर हो, या तो हर जगह 2 हो, या कम से कम 2 हो, एक जगह 2 होनी चाहिए कम से कम, अगर 2 है कम से कम कई जगह। एक चीज याद रखिएगा, जब हम तबके की बात करते हैं तो यहाँ हमेशा किल्लत की एतबार किया जाता है। मिसाल के तौर पर एक आदमी के 5 सब्जेक्ट्स है, उसके 4 पास है, 1 फेल है, तो उसको हम क्या कहेंगे? इसका रेपियर है। क्यों? हम ये नहीं देखेंगे कि 4 पास है, हम ये देखेंगे फेल कितनी है। इसी तरीके से जब हम सनद को चेक करते हैं, हम ये नहीं देखते कि सबसे कितने रावी है, हम देखते हैं कि किसी तबके में रावी कम कहां पर है। जहां पर रावी कम होंगे वहां हम हुक्म लगाएंगे कि ये हदीस है। अगर हमने कहीं 3 देखे तो हम कहेंगे ये हदीस जो है कम से कम 3 देखे, या कम से कम 4 देखे, हम कहेंगे ये हदीस मशहूर है। अगर हम कहीं 2 ही देख लेते हैं, किसी भी तबके में हमने कहीं 2 देखे, तो हम कहेंगे ऐसी हदीस जो है ये गरीब है। इसकी मिसाल भी हमारे पास है। मिसाल के तौर पर अगर हम देखें, बहुत सारी इसकी मिसालें जो है, अगर हम इसकी मिसाल एक हदीस में बयान करें, जिस हदीस को बयान किया है
इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने कि अन्ना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काल कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला युमिनु अहदुकुम आप में से कोई मुमिन नहीं हत्ता अकून हब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन नास अजमाइन। ये हदीस जो है ये इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने नकल की है और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने इस हदीस को अगर देखें कहाँ से रिवायत किया है, ये हदीस बयान की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे दो ही सवाल रिवायत करते, एक अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु और दूसरा अबू हुरैरा, यानी दो ही रावी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले तबके में दो ही रावी है, एक हजरत अनस है और दूसरे अबू हुरैरा है। और इन दो सहाबा से दो ही ताबी जो है रिवायत करते हैं, एक कतादा है और दूसरे अब्दुल अजीज बिन सुहैब है, ये दो इनसे रिवायत करते हैं। और इन दो से चार रिवायत करते हैं अतबाए ताबीन में से, एक शुअबा है, एक सईद है, एक इस्माइल बिन उलैया है, एक अब्दुल वारिस है, ये चार रावी है। तो हमने देखा कि दो दो जगह पर दो ही है, एक अनस और अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और दूसरे जो है कतादा और अब्दुल अजीज, ये दो ताबी है। तो ऐसी हदीस को जो ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना हब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन नास अजमाइन, ये जो हदीस है इस हदीस को हम कहेंगे अजीज, क्योंकि इसकी सनद में तबकात में एक जगह नहीं बल्कि दो जगह दो ही रावी है, एक सहाबी दो है, एक ताबीन दो है। ऐसी हदीस को जो हम कहते हैं अजीज। तो यही जो चीज इन्होंने बयान की है। अब जो बात इन दूसरे के वाले से शर्तन लिसही खिलाफन लिमन ज़अमहु, इन्हें कुछ लोग कहते हैं कि जिस तरह इमाम जुबाई की बात मैंने आपके सामने रख दी, वो कहते हैं कि सबसे कम जो होने चाहिए वो दो रावी होने चाहिए, इन्हें एक पर उनका भरोसा नहीं है। वो कहते एक नहीं होनी चाहिए, गरीब उनके यहाँ जो हदीस जो है काबिल हुज्जत नहीं है। मशहूर तो अक्सर लोगों के यहाँ काबिल हुज्जत है, अलबत्ता गरीब भी है कुछ लोगों के यहाँ, मगर जो गरीब है गरीब पर लोग जो है एतराज करते हैं। तो इसीलिए उन्होंने कहा है कि कुछ लोग इसको जो है इसके बारे में कुछ अपनी जो है वो अपना कुछ रिजर्वेशन रखते हैं अजीज के बारे में। अजीज के बाद जितने भी एक ही तबका आता है जिसको हम गरीब कहते हैं, उसके बारे में लोगों का जो है कुछ, जिनमें सबसे बड़े इमाम जो थे मुअतज़िला में से इमाम अली जुबाई। तो इस तरीके से ये दो किस्में हमने आपके सामने बयान की। इसके बाद हमारे पास तीसरी जो है, तीसरी किस्म जो हमारे पास है वो है गरीब। गरीब के लफ्जी माने अगर हम देखेंगे तो गरीब के लफ्जी माने है अजनबी, यानी अजनबी, या इसको हम मुफरद भी कहते हैं या फर्द भी कहते हैं। इस हदीस को हम फर्द भी कहते हैं। मशहूर की किस्में नहीं है, अजीज की किस्में नहीं है। अब गरीब क्या है? गरीब है जिसमें एक ही रावी रिवायत करता हो, औ बिवाहिद, यानी जिस हदीस को एक ही रावी रिवायत करे उस हदीस को हम जो बोलते हैं वो हदीस क्या है? वो हदीस गरीब है। इसकी मिसाल दो तीन किस्मों से दी जा सकती है, क्योंकि हमारे पास गरीब की दो किस्में होती हैं, एक गरीब मुतलक और एक गरीब निस्बी। तो गरीब अगर सनद के कहीं भी हमने एक ही रावी देखा, हदीस हम कि हमारे पास हदीस की पूरी सनद है, किसी तबके में हमने एक ही रावी देखा, तो ऐसी हदीस को हम कहते हैं ये हदीस जो है ये हदीस गरीब है। अलबत्ता अगर सहाबी है, अगर सहाबी एक है तो इस हदीस को हम गरीब मुतलक बोलते हैं, ये मुतलक पहले से गरीब है, यानी जो ही नबी किसी ने बयान की तो एक ही रावी ने रिवायत की है, तो ये गरीब मुतलक है। अगर और कहीं है, इन्हें सहाबी को छोड़कर और कहीं है, फी इस्नाद सनद है, इन्हें सनद के दरमियान कोई एक रावी है, तो ऐसे हदीस को हम अल गरीब निस्बी कहते हैं, निस्बी गरीब कहते हैं। तो अब अगर गरीबी मुतलक की हम बात करें, जरा गरीब की बात करें, गरीब हदीस की, तो गरीब हदीस हमारे पास है इन्नमल आमालु बिन्नियात, जो सही बुखारी की पहली हदीस है। तो इधर से पता चलता है कि इमाम बुखारी ने सही बुखारी में अखबार अहद पर भी किताब लिखी है कि अखबार अहद हुज्जत है, मगर अपनी किताब की शुरुआत जो की है वो मुतवातिर से नहीं की है, वो मशहूर हदीस से नहीं की है, वो अजीज हदीस से भी नहीं की है, वो अहद की सबसे कमजोर तरीन किस्म जो है, अहद की सबसे कमजोर तरीन किस्म कौन सी? गरीब है, जिसमें एक ही रावी होता है कहीं पर, और उससे स्ट्रांग अजीज है और उससे स्ट्रांग मशहूर है। सबसे कमजोर
سے سٹارٹ کیا ہے تاکہ ان لوگوں کا رد ہو جائے جو احد کو حجت نہیں مانتے. اور اسی لیے جو ہے انما الاعمال بالنیات اس حدیث کو ایک ہی راوی روایت کرتے ہیں، وہ ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اگر اس حدیث کے ہم پورا متن دیکھ لیں، یہ جو سند ہے اس حدیث کی جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے، جس کو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا ہے، وہ تھوڑی سوچنے کی چیز ہے. فرماتے ہیں حدثنا حمیدی، مجھے بیان کیا حمیدی نے عبداللہ بن زبیر، قال حدثنا سفیان، ان کو بیان کیا سفیان نے، حدثنا یحیی بن سعید الانصاری، ان کو یحیی بن سعید الانصاری نے، قال اخبرنی محمد بن ابراہیم التیمی انه سمع القم بن وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ على المنبر قال سمعت رسول يقول، یعنی یہ ممبر پہ عمر بن خطاب رضی اللہ بیان کر رہے ہیں کہ میں نے نبی کریم کو یہ سنتے ہوئے، یہ فرماتے ہوئے سنا، سمعت رسول يقول، نبی کریم فرمایا کرتے تھے انما الاعمال بالنیات. اب اور اب یہاں دیکھیں گے کہ کتنے لوگوں تک انہوں نے یہ حدیث پہنچائی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ، مگر اس حدیث کو نبی کریم سے بیان کرنے والا ایک ہی صحابی ہے. اگرچہ اس میں سند میں لاکھوں لوگ بھی ہوں گے، کیونکہ جب حضرت عمر بن خطاب نے اس کو ممبر پہ بیان کیا تو بہت سارے لوگ تھے جنہوں نے حدیث کو سنا ہے، بہت سارے لوگوں نے اس کو سنا ہے، مگر چونکہ امام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک ہی راوی روایت کرتا ہے، وہ ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ، تو اس اعتبار سے یہ حدیث جو ہے، اس حدیث کو ہم غریب بولیں گے، کیونکہ اس حدیث میں اور کوئی جو ہے وہ راوی نہیں ہے سوائے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ. یہ حدیث کی کون سی قسم ہے؟ یہ حدیث کی غریب قسم ہے. اور غریب کی کون سی قسم ہے؟ غریب کی قسم غریب مطلق ہے. اب اگر ہم دوسرے غریب کی قسم دیکھیں اور اس کی مثال دیکھیں جس کو ہم غریب نسبی بولتے ہیں، اس میں ایک حدیث ہے جس کو امام بخاری رحمۃ اللہ نے کتاب المغازی میں روایت کیا ہے اور امام مسلم نے کتاب الحج میں روایت کیا ہے. وہ حدیث کیا ہے؟ مثال اس حدیث کے ہے، مالک روایت کرتے ہیں زہری سے، زہری روایت کرتے ہیں حضرت انس بن مالک سے، ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم دخل مکہ وعلی راسی مغفر، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ میں داخل ہوئے فتح مکہ کے دن، تو ان کے سر پہ جو تھا وہ ہیلمٹ تھا، یعنی لوہے کی ہیلمٹ تھی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہنی تھی. تفرد به مالک عن زہری، یہ اس حدیث میں جو ہے مالک جو ہے زہری سے روایت کرنے میں اکیلے ہیں. تفرد به مالک عن زہری، یعنی جب وہ زہری سے روایت کرتے ہیں تو اکیلے پڑ جاتے ہیں. تو ایسی حدیث کو جو ہم بولتے ہیں، کیونکہ ایک خاص شخص ایک خاص وجہ سے ایک ہی پڑھتا ہے، یعنی وہ اس سے روایت کرنے سے جو ہے اکیلے پڑھتا ہے، تو ایسی حدیث کو ہم بولتے ہیں یہ حدیث جو ہے یہ غریب ہے. اور یہ غریب کی قسم میں سے جو اقسام میں سے جو قسم ہے یہ غریب نسبی ہے. میں پھر سے ریپیٹ کرتا ہوں کہ غریب کس کو بولتے ہیں تاکہ یہ چیزیں ریپیٹ ہو جائے اور اچھی طرح ہمیں سمجھ آ جائے. غریب ایسی حدیث کو کہتے ہیں جس میں سند میں ایک ہی راوی ہو، چاہے ایک جگہ ہو چاہے بہت ساری جگہوں پر ہو. ہمیں اس کا اعتبار نہیں کتنی جگہوں پر ہے، ہمیں کم پر اعتبار کرنا پڑتا ہے کہ سب سے زیادہ کام کہاں پر ہے. تو اگر ایک ہی راوی روایت میں کرنے والا ہو تو ایسی حدیث کو ہم غریب بولتے ہیں، یعنی ایک اجنبی جس کو ہم بولتے ہیں عربی میں کن فی الدنیا کأنک غریب او عابر السبیل. اس طرح نبی نے فرمایا دنیا میں ایسے رہو جیسے کہ آپ غریب ہو، یعنی اجنبی ہو، او عابر السبیل یا مسافر راستے چلنے والے. تو یہ پہلی بات ہوئی، یعنی جس میں ایک ہی راوی ہو اس کو ہم غریب بولتے ہیں. اب غریب کی بھی ہمارے پاس دو قسمیں ہیں، یا غریب مطلق ہوگا یا غریب نسبی ہوگا. غریب جو غریب مطلق ہے وہ کیا ہے؟ غریب مطلق جس میں صحابی اکیلا پڑ جائے اس کو غریب مطلق بولتے ہیں، جس طرح انما الاعمال بالنیات. اور دوسری قسم جو ہے آپ کے سامنے جو ہم نے رکھی وہ ہے غریب نسبی، وہ حدیث جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے آپ کی حدیث آئی ہو مگر کوئی راوی دوسرے راوی سے کر رہا ہو. جس طرح اگر ہم پوری حدیث پڑھیں گے جس کا اشارہ میں نے آپ کی طرف کیا، حدثنا ابو الولید، ابو ولید بیان کرتے ہیں حدثنا مالک، ان کو بیان کیا مالک نے، عن الزہری، ان کو امام زہری نے، عن انس رضی اللہ عنہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم دخل مکہ عام الفتح وعلی راسی مغفر. ان الفاظ کے ساتھ بھی صحیح بخاری کتاب اللباس میں یہ حدیث آئی ہے الگ الگ جائے. یہاں دیکھتے ہیں ہم کہ مالک سے جو روایت کرتے ہیں وہ زہری ہے، وہ اکیلے ہیں، یعنی زہری سے مالک اکیلے روایت کرتے ہیں.
اب ہم نے دیکھا کہ مالک اکیلے روایت کر رہا ہے امام زہری سے، باقی اس کے اسٹوڈنٹ اس حدیث کو روایت نہیں کرتے ہیں، اسی لیے ہم نے اس حدیث کو جو کہا ہے، یہ حدیث جو ہم نے کہا کہ یہ حدیث جو ہے یہ غریب کی جو دوسری قسم ہے جس کو ہم بولتے ہیں غریب نسبی۔ کل ملا کے آپ کے سامنے میں نے آج جو بات کی، ہمارے پاس حدیث ہم تک پہنچنے کے اعتبار سے کل دو قسمیں ہیں، ایک متواتر ہے، ایک احاد ہے۔ متواتر 4 شرطوں کے ساتھ علم یقینی کا فائدہ دیتی ہے۔ پہلا شرط جو میں نے کل بیان کیا تھا وہ الگ چیزیں ہے، وہ متواتر کی ہے۔ آج کے درس میں جو ہم نے بیان کیا وہ ہے احاد۔ احاد اس حدیث کو بولتے ہیں جس میں متواتر کی شرطیں نہ پائی جاتی ہوں، اور اس کی ہمارے پاس 3 قسمیں ہیں، جس کو 3 یا 3 سے زیادہ روایت کرے یا 2 سے زیادہ روایت کرے، اگر ہم 2 سے زیادہ کہیں گے تو بھی 3 آتے ہیں، یا ہم 3 کہیں 3 سے زیادہ تو اس کو ہم کہیں گے، اور اگر وہ حدیث دوسرا کوئی بندہ اس کو روایت کر رہا ہے یعنی ایک ہی نمبر کے ساتھ ہر طبقے میں، تو ایسی حدیث مستفیض ہوتی ہے۔ اور جس حدیث کو کسی طبقے میں کم سے کم 2 راوی روایت کر رہے ہو تو وہ حدیث عزیز ہے، اور اگر کوئی حدیث کسی جگہ پر اس کو ایک ہی راوی، کسی طبقے میں ایک ہی راوی اس کو روایت کرتا ہو تو ایسی حدیث کو جو ہے ہم جو کہتے ہیں، ایسی حدیث کو ہم غریب کہتے ہیں۔ اور غریب کی ہمارے پاس 2 قسمیں ہیں۔ پہلی قسم کا نام ہم نے جو رکھا ہے وہ ہے، پہلی قسم کا نام مطلق، جس طرح صحابی اکیلا پڑ جائے تو مطلق ہوگی انما الاعمال بالنیات، اور اگر دوسری قسم ہے تو نسبی ہوگی، اور نسبی کی قسم جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے وہ وہی ہے جو میں نے بیان کی کہ جب حضرت مالک بن انس نے، ایک انس بن مالک وہ صحابی تھے اور دوسرے مالک بن انس ہے، وہ امام ہے۔ انس بن مالک صحابی اور مالک بن انس امام، جس کو مالک بولتے ہیں، اور امام مالک نے امام زہری سے وہ اکیلے روایت کیا ہے، تو ایسی حدیث کو ہم جو بولتے ہیں غریبی نسبی بولتے ہیں۔ تو اب آخری بات جو ہے، اگر ہم دیکھنے کہ غرائب ہمیں کہاں سے ملیں گی، یہ کتاب کہاں سے مل سکتی ہے، اس کی کتاب ہے مشہور بھی میں صحیح بھی ہے، ضعیف بھی، حسن بھی ہے، موضوع بھی ہے۔ اسی طریقے سے عزیز بھی جو ہے 4 قسم ہے، یعنی مقبول بھی ہے، مردود بھی ہے، یعنی صحیح بھی ہے، حسن بھی ہے، ضعیف بھی ہے، موضوع بھی ہے۔ غریب میں صحیح بھی ہے، حسن بھی ہے، ضعیف بھی ہے، موضوع بھی، یعنی ان کا حکم اس طرح ہے کہ ان میں کچھ حدیثیں جو ہے وہ مقبول ہے اور کچھ حدیثیں مردود ہے، یعنی صحیح اور حسن بھی ہے اور ضعیف اور موضوع بھی ہے۔ اب جو اگر ہم دیکھیں گے کہ اس پر غریب پر اگر کچھ کتابیں ہمیں دیکھنا ہے تو اس پر 2-4 کتابوں کا دیکھ سکتے ہیں ہم۔ 2 کتابوں کا یہاں پر میں نام لینا چاہوں گا۔ ایک ہے غرائب مالک، دارقطنی نے مالک کی غرائب پر ایک کتاب لکھی ہے، امام دارقطنی نے، اس کتاب کا نام ہے غرائب مالک۔ اسی طرح سے دارقطنی نے اور ایک کتاب لکھی ہے الافراد، یعنی فرد کی جمع افراد آتی ہیں، یعنی وہ حدیثیں جن میں ایک ہی راوی کہیں پر ہو۔ اور اسی طریقے سے ابو داؤد سجستانی نے کتاب لکھی ہے السنن التي تفرد بكل سنة منها اہل البلدہ، یعنی یہ کتاب کا نام ہے اور اس کو ابو داؤد سجستانی نے لکھا ہے۔ ان کتابوں میں آپ دیکھ سکتے ہو کہ یہ احادیث کی کتابیں جو ہے ان میں سب سے زیادہ جو ہے یہ لکھی گئی ہے ان احادیث پر جو احادیث غریب ہے۔ اسی طرح اگر ہم دیکھیں گے کہ ہمیں کہاں سے زیادہ حدیثیں ملے گی جو غریب ہے، تو ہمیں مسند بزار سے ملے گی اور المعجم الاوسط طبرانی سے ملے گی، جن کتابوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ احادیث جو ہے یہ غریب ہے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ یہاں پر میں اور ایک بات بتانا بھول گیا، اگر آپ کو یہ تعریفیں یاد کرنی ہے تو انشاءاللہ الرحمن آپ کے لیے میں ایک کتاب آج سینڈ کروں گا گروپ میں، جس کو میں نے خود جمع کیا ہے۔ اس کتاب کا نام ہے التعریفات الاساسیہ فی علم المصطلح، یعنی وہ میں صرف یاد کرنے کے لیے لکھے، اگر آپ کو ڈیفینیشنز یاد کرنی انشاءاللہ اس کتاب کو میں آپ کے گروپ میں بھی سینڈ کروں گا۔ اس کو میں نے ڈفرینٹ کتابوں سے جو ہے سب سے ایزی ڈیفینیشن جو مجھے لگی یاد کرنے کے لیے ان چیزوں کو میں نے وہاں پر جمع کیا ہے۔ تو اس کا یہی نام ہے التعریفات الاساسیہ فی علم المصطلح، یعنی علم مصطلح میں جو ہے وہ ڈیفینیشنز کیا ہے۔ انشاءاللہ آپ ان کو دیکھیے گا تو میں انشاءاللہ وہ سینڈ کرتا ہوں، میں دیکھتا ہوں وہ کہاں پر ہے، تو میں انشاءاللہ آپ کو ساری چیزیں سینڈ کروں گا تاکہ آپ کو ان ڈیفینیشنز کو، جو ڈیفینیشنز میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں،
उनको समझने में आपको आसानी हो जाए। फिर भी मैं यहाँ देखता हूँ, अगर मुझे इस वक़्त वो मिली, यहाँ पर इस वक़्त मुझे नहीं मिल रही, इंशाल्लाह मैं देखूँगा उसको और मैं आपके ग्रुप में इंशाल्लाह उसको सेंड करूँगा, जहाँ से आप सही की डेफिनिशन याद करेंगे। मतलब मुतवातिर की डेफिनिशन क्या है, अज़ीज़ की डेफिनिशन क्या है, गरीब की डेफिनिशन क्या है, ये मैंने आपको एक्सप्लेनेशन बता दी सारी चीज़ें। तो कुल मिला के आज हमारा जो है पहला टॉपिक जो ख़त्म हुआ है, हम तक हदीस पहुँचने के एतबार से हदीस की 2 किस्में हैं, एक मुतवातिर है, एक अहाद है। मुतवातिर की 2 किस्में, मुतवातिर मानवी और मुतवातिर लफ्ज़ी। और फिर उसके पास अहाद के पास हमारे पास 3 किस्में हैं, मशहूर, अज़ीज़, गरीब। जिसको 3 रिवायत करे, 3 से ज़्यादा, उसको मशहूर बोलते हैं। जिसको 2 रिवायत करे, उसको हम अज़ीज़ बोलते हैं। जिसको सनद के किसी तबके में एक रावी रिवायत करता हो, उस हदीस को हम गरीब बोलते हैं। ये कुल मिला के हमने आपके सामने ये सारी चीज़ें रखी, जिसके बाद आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो तफ़रीक, जो मतलब तक़सीम उलमा के यहाँ है, हम तक हदीस पहुँचने के एतबार से वो 2 ही किस्में हैं। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अगर कोई सवाल, जैसे कि हम ये बात जानते हैं कि अहाद के ऊपर जो किताबें लिखी गई है, चूँकि मुतवातिर के ऊपर जितने भी लोग हमने देखे हैं कि वो इसके हुज्जत होने पर कायल हैं, यानी वो कहते हैं कि ये हुज्जत है, मुतवातिर हुज्जत होते हैं। अब अहाद के बारे में बहुत सारे जितने भी मुनकिरीन हदीस ने, उन्होंने अहाद पर हमला किया है। वो कहते हैं, क्या हम एक रावी के कहने पर कुरान को छोड़ देंगे? क्या हम एक रावी के कहने पर ये बात मान लेंगे? अगर ये इतनी इम्पोर्टेंट बात थी, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने से एक ही शख्स ने क्यों रिवायत की है? इसके बारे में जो उनके इश्कालात हैं वो बयान। सबसे पहले हमें ये बात याद कर लेनी चाहिए, अहाद का मतलब ये नहीं है कि एक ही शख्स ने वो बात सुनी है, या 2 ही शख्सों ने वो बात सुनी है, या 3 ही शख्स, चाहे मशहूर, चाहे अजीज, चाहे गरीब। पहले ये बात ज़हन में रखनी चाहिए, उसका नहीं है ताल्लुक, बल्कि ताल्लुक है कि रिवायत कितने लोगों ने की है। अगर एक हदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबवी में बयान की है, तो जितने भी सहाबा थे वो सब ने सुन ली। अब जिन सहाबा ने वो सुन ली, क्या सभी ने रिवायत की? नहीं, उनमें से कुछ लोगों ने रिवायत की है। अगर उनमें से कुछ लोगों ने ही रिवायत की है, तो उसका मतलब ये नहीं है कि वो हदीस कम है। अलबत्ता हम रिवायत के एतबार, रिवायत करने के एतबार से जानते हैं कि इस रिवायत को रिवायत करने वाले कम है। मिसाल के तौर पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना सफर किए, मगर इसकी तफसील में बहुत कम मिलती है। अगर देखा जाए, सबसे ज्यादा तफसील हमें इससे मिलनी चाहिए थी, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु से, मगर हमें उससे ज्यादा तफसील नहीं मिलती, क्योंकि उनने हदीसें अक्सर बयान कम की है। सुनी तो बहुत थी, मगर बयान कम की, क्योंकि उनका इश्तिगाल रहा। जब तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा थे, तब तक तो नबी के खुद लोग सुनते थे। जब नबी के दुनिया से इंतकाल करे, चले गए, इंतकाल पुरमला ने फरमाया, तो उसके बाद अबू बकर सिद्दीक़ खलीफा बने। तो उनके पास फिर 2 ही साल रहे, और उन 2 साल में भी पूरी तरह मानी ज़कात का मसला बना, या जो है मुर्तदीन का मसला बना, तो वो हदीस बयान नहीं कर पाए। इसके बरअक्स अबू हुरैरा ने बाद में ईमान लाए, मगर ज़्यादा रिवायत कर की। तो इसका मतलब ये नहीं कि बंदे ने कितनी हदीसें सुनी है, बल्कि हम कहते हैं मा रवाहु, जिसको रिवायत करे, तलासतुन फअक्सर, 3 या 3 से ज्यादा, तो मशहूर है। तो यहाँ हम बात करते हैं रिवायत करने वालों की, ना कि सुनने वालों की। सुनने वाले बहुत सारे लोग हो सकते हैं। तो पहला एतराज जो मुनकरी हदीस की तरफ होता है, क्या एक ही आदमी ने ये हदीस सुनी है? तो हम कहेंगे ये एक ही आदमी ने हदीस नहीं सुनी। हम ये नहीं कहते कि कितने लोगों ने हदीस सुनी है, हम सिर्फ ये कहते हैं कि ये हदीस कितने लोगों ने रिवायत की है। इस पर जो किताबें हमारे पास इस वक्त आ गई हैं, एक किताब का नाम है हुज्जियतुल खबर अहाद फिल अकाइद वल अहकाम। ये किताब जो है डॉक्टर अब्दुल्ला बिन अब्दुर्रहमान अशरीफ ने लिखी है, और इस किताब को जो है मदीना से इसको छापा गया है, और ये बेहतरीन किताब है, 120 पेज की किताब है। ये इस पर किताब लिखी गई है। और इसी तरीके से दूसरी किताब हमारे पास जो है, उसका किताब का नाम है खबरुल अहाद इंदल हनफिया, यानी हनफिया के, यानी जो ये जो है, ये इस पर भी एक किताब जो है, छोटी सी किताब है, बुकलेट समझो, 33 पेज की है, एक तहकीक है, इस पर भी किताब लिखी गई है। और इसी तरीके से एक बेहतरीन किताब है खबरुल वाहिद व हुज्जतहू, इन्हें खबर वाहिद और इसकी हुज्जत पर काम किया गया है। इनका नाम है अहमद बिन महमूद अब्दुल वहाब अशमकीती। इन्होंने जो है ये किताब इस मसले पर लिखी है कि खबर वाहिद के हुज्जत होने पर। और जहां तक ये खबर वाहिद हुज्जत होने का ताल्लुक है,
اس پر امام بخاری نے بھی ایک کتاب لکھی ہے، اور امام بخاری کی کتاب جو ہے، چونکہ ہم جانتے ہیں کہ امام بخاری کی سب سے مشہور کتاب صحیح بخاری ہے، اور صحیح بخاری کی کتابوں کی کل تعداد جو ہے، یعنی صحیح بخاری میں جو کتب ہے، یعنی پہلے کتاب بدء الوحی ہے، کتاب الایمان ہے، کتاب العلم ہے، کتاب الوضو ہے، اس میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے احاد کے بارے میں بھی ایک کتاب باندھی ہے، یعنی احاد کے حجت ہونے کی، اور وہ جو کتاب نمبر ہے وہ 96، یعنی آخری کتاب جو ہے کتاب التوحید سے پہلے کتاب الاعتصام بالکتاب والسنہ ہے، اور 96 پر یعنی کتاب اخبار الاحاد، کتاب اخبار الاحاد جو ہے یہ امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب لکھی ہے، اور اس میں امام بخاری رحمہ اللہ نے وہ سارے مسائل بیان کیے ہیں کہ جہاں سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ایک شخص اگر روایت کرے یا دو شخص روایت کرے یا تین شخص روایت کرے تو وہ شریعت میں قابل قبول ہوتا ہے۔ جس طرح ایک حدیث کا میں آپ کو یہاں پر اشارہ دیتا ہوں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں قبلے کا جو مسئلہ ہوا یا دوسری چیزیں ہوئی تو کتنے لوگوں نے اس کی خبر دوسرے لوگوں تک پہنچائی، تو جس پر ان لوگوں نے جو ہے وہ کام کیا، یا ایک آدمی کے بلانے پر لوگ دعوت پر آتے تھے تو اس اعتبار سے بھی جو ہے ایک آدمی کی بات کو جو ہے حجت مانا گیا ہے، اور اس طریقے سے بہت ساری چیزیں جو ہے جس سے امام بخاری نے اگر انشاءاللہ کبھی موقع ملے تو اس پر انشاءاللہ ہم دیکھیں گے کہ امام بخاری نے بھی اس پر کتاب باندھی ہے، اور اس میں بھی احادیث لکھی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث جو ہے وہ ایک ہی راوی کے کہنے پر بھی حجت شریعت میں تسلیم کی گئی ہے، اور اصل میں جو منکرین حدیث ہوتے ہیں وہ پورے حدیث کے ذخائر کے منکر نہیں ہوتے، وہ احد کے ہی منکر ہوتے ہیں، اور جب کوئی شخص خبر احد کے بارے، اور یہاں تک امام بخاری سے پہلے بھی امام شافعی رحمہ اللہ نے الرسالہ لکھا ہے، اور الرسالہ کے بارے میں بھی، اور الرسالہ میں بھی انہوں نے جو ہے اس خبر واحد پر بات کی ہے کہ اس کے حجت ہونے پر انشاءاللہ الرحمن انشاءاللہ اگلا درج جو کل کا درج جو ہوگا وہ اس کو ہم اسی لیے خاص کریں گے کہ خبر واحد کے حجت ہونے کے کیا دلائل ہیں، چاہے وہ غریب ہو، چاہے وہ عزیز ہو، چاہے وہ مشہور ہو، اور ہم کوشش کریں گے غریب، کیونکہ غریب احاد کی سب سے کمزور قسم ہے، اور انشاءاللہ الرحمن ہم اس کو کل آپ کے سامنے جو کل کا لیکچر جو ہوگا وہ خبر واحد کے حجت ہونے کے بارے میں ہوگا، انشاءاللہ آپ اس کو ضرور اس کلاس کو جوائن کیجیے گا تاکہ آپ کو جتنے بھی شکوک و شبہات ہیں اس بارے میں وہ انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ وآخر دعوانا الحمد